اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج زبیر توفیل نے ہمارے پریزیڈنٹ سینئر وائس پریزیڈنٹ فیڈریشن کے جو نئے منتخب ہوئے تھے ان کے آنر میں آج کھانا کیا ہوا ہے جس میں عارف حبیب آج ایز اے چیف گیسٹ ہمارے موجود ہیں یہاں پر اور ماشاءاللہ جس طریقے سے زبیر توفیل نے اپنے دور میں جتنا کام کیا آج بھی ماشاءاللہ جتنا وہ کام کر رہے ہیں اس کے حوالے سے تو لگتا ہے کہ نہ پریزیڈنٹ ہوتے ہوئے بھی جتنا وہ پہلے کام کرتے تھے اتنا آج کر رہے ہیں اور ہمارے منیر بھائی جو ہمارے ایسے لیڈر بھی ہیں بزنس کمیونٹی کے ہر قدم پہ ہر چیز پہ ان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں اور انہیں بتاتے ہیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا اس دفعہ جتنا کام فیڈریشن میں ہمارے مظہر ناصر نے اور ان زبیر توفیل نے اور ہمارے پریزیڈنٹ غضنفر بلور نے کیا ہے وہ ایک یادگار دور تھا اور ماشاءاللہ جس طریقے سے انہوں نے چائنا کے حوالے سے بجٹ کے حوالے سے اور مختلف حوالے سے جتنے بھی کام کیے ہیں وہ یاد رکھنے والے کام ہیں انشاءاللہ ہمیں امید ہے اللہ کی ذات سے کہ فیڈریشن ہماری اسی طرح کام کرے گی ہمارے یو بی جی کے الیکشن اسٹارٹ ہو گئے اور انشاءاللہ ہم جس طرح ہم نے پہلے 13 سیٹیں جیتی ہیں انشاءاللہ اس دفعہ بھی ہم پوری 13 سیٹیں لیں گے اور انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے کہ یو بی جی میں کتنا کام اس وقت ہو رہا ہے اور ہمارے سامنے والا گروپ انشاءاللہ بری طریقے سے شکست کھائے گا کیونکہ 4 سال ہو چکے ہیں چاروں دفعہ وہ ہارے ہیں لیکن ان کی جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید اب تک وہ پاکستان بھی چھوڑ کے جا چکے ہوتے تو بہرحال ابھی الیکشن ہے الیکشن شیڈول میں ہم لوگ بھی سٹارٹ ہو گئے ہیں ہم نے بھی کام شروع کر دیا ہماری میٹنگیں شروع ہیں اللہ بہتر کرے گا تھینک یو شکریہ